کا نالیا بریلی شریف کیا خوب فرما گئے, آپ نے فرمایا تم زندہ ہے واللہ, تم زندہ ہے واللہ, تم زندہ ہے واللہ, تم زندہ ہے, تم زندہ ہے واللہ, تم زندہ ہے واللہ, تم زندہ ہے واللہ, جڑے پڑھ دیو پہ چنگا پڑھ دیو پہ, جڑے نہیں پہ پڑھ دے تے بالکل قومے منہ سات رہی بیٹھے ہو, پڑھ لو نبی پاک دی نعت ہوندی ہے, ڈا بخیل بن کے نہ بیا کرو, مل کے ذرا کہہ لو تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے, تو زندہ چھپ جانے والے میری چشم عالم, تو زندہ زندہ زندہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے میری چشم عالم سے چھپ جانے, مرن میرے نبی پاک دے دشمن, میرا نبی زندہ, بولو میرا نبی مر گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے, آدا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی, چرچا تیرا تجھ